اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. چھپکلی کیا ہوتی ہے؟ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، چھپکلی ناپاک اور مس شدہ ہے، جب اس کو مارو تو غسل کرو۔ مولا امام محمد باقر علیہ السلام کے زمانے میں دیوار پر ایک چھپکلی اپنے منہ سے بار بار زبان نکال رہی تھی۔ مولا نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے ایک شخص سے فرمایا، جانتے ہو یہ چھپکلی کیا کہہ رہی ہے؟ اس نے کہا، مجھے معلوم نہیں۔ مولا علیہ السلام نے فرمایا، یہ کہہ رہی ہے، اگر تم ثالث کو برا بھلا کہو گے تو میں علی علیہ السلام کو برا بھلا کہوں گی۔ اس شخص نے حیران ہو کر پوچھا، مولا اس چھپکلی کو آپ کے دادا مولا علی علیہ السلام کیوں کر دشمنی ہے؟ مولا نے فرمایا، بنو امیہ کا جو شخص مرتا ہے تو اللہ اس کو مرنے کے بعد چھپکلی کی شکل میں مس کر دیتا ہے۔ عبد المالک ابن مروان کی موت کا جب وقت ہوا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اسے مسخ شدہ کر کے چھپکلی کی شکل دے دی تھی۔ وہ اپنے سب گھر والوں کے سامنے مسخ ہو کر چھپکلی بن گیا تھا۔ اس کے گھر والوں نے شرمندگی سے بچنے کے لیے ایک شتیر کے ٹکڑے کو اس کی قدامت کے مطابق ڈالا اور اس پر زرہ لوہے کی جیکٹ چڑھا دی اور لوگوں کو یہ باور کرایا کہ یہ عبد المالک کا جنازہ ہے۔ پھر انہوں نے عبد المالک کی جگہ اس لکڑی کے شتیر کو دفنا دیا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اس راز سے اس کے اہل خانہ یا پھر ہم اہل بیت ہی واقف۔ حوالہ اصول کافی، جلد نمبر 8، صفحہ نمبر 232۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔